مرحبا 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 يا مصطفى مكي بوق مدینہ
دل ہی دل میں بہت اترا محفل میں چلا آیا ہوں میں کہ بے وقت و بے مایا ہوں تیرا پیکر ایک حالہ نور تیرا پیکر کے ایک حالہ نور جالیوں سے تجھے دیکھایا ہوں جالیوں سے تجھے دیکھایا ہوں محفل میں چلا آیا ہوں میں کہ بے وقت و بے مایا ہوں یہ کہیں میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں میں مدینے سے پلٹ تیری محفل میں چلا عبادت نہ غلام یہ عبادت نہ غلام تیرا ہے خیر الانام وقف مدحت کے لیے اس کی ہو عمر تمام